السلام علیکم ایوریون، امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو ماں صبر جو پاکستان کے بہترین ولاگر بن چکے ہیں اور لوگ ماں صبر کے ولاگس کو بے حد دیکھنا پسند بھی کر رہے ہیں، اور ماں صبر گئے ہوئے ہیں عمرہ کرنے، وہ بھی اپنی فیملی کے ساتھ۔ تو ریسنٹلی ماں صفدر نے اپنا ماں صفدر فریگرنس کے نام سے پرفیوم لانچ کیا تھا اور لوگوں کو وہ بہت پسند بھی آیا، اور جیسے ہی ماں صفدر فریگرنس پرفیوم لانچ کیا گیا لوگوں نے اسے بے حد آرڈر بھی کیا۔ تو آئیے چل کر دیکھتے ہیں کہ ماں صفدر نے اسپیشلی ان لوگوں کو کیا پیغام دیا ہے سعودی عرب سے جنہوں نے یہ